71 سال گزرنے کے باوجود منڈی شاہ جمنا ریلوے کراسنگ پر فاٹک نہ بن سکا، جس کی وجہ سے کئی حادثات رونما ہو چکے ہیں، کئی افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں تو کئی افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ مزید تفصیل جانتے ہیں محمد عابد کی اس رپورٹ میں۔ ستر سال گزرنے کے باوجود منڈی شاہ جمنا ریلوے کراسنگ فاٹک نہ بن سکا، جس کی وجہ سے کئی افراد جان کی بازی ہار گئے اور کئی افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ شہری اپنی جانیں خطرے میں ڈال کر اس کھلے اور خطرناک ریلوے کراسنگ سے گزرنے پر مجبور ہیں۔ اس وقت کچھ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ہم یہ منڈی شاہ جمنا میں کھڑے ہیں، یہاں پہ ریلوے کراسنگ پہ کوئی بندہ نہیں ہے، کوئی فاٹک نہیں ہے۔ ہماری اپیل ہے موجودہ حکومت سے بھی اور موجودہ جو ریلوے کے وزیر ہیں ان سے بھی، شیخ رشید صاحب، کہ آپ اس کا خود نوٹس لیں اور یہاں پہ کم از کم ایک بندہ اپوائنٹ کریں، فاٹک کا انتظام کریں۔ یہاں سے بچوں کے بھرے ہوئے رکشے آتے ہیں اسکول سے، کوئی بھی حادثہ کسی وقت بھی رونما ہو سکتا ہے۔ یہاں پہ کوئی انتظام نہیں ہے، کوئی بندہ نہیں ہے، کم از کم ایک آدمی جو یہاں پہ اپوائنٹ ہونا چاہیے۔ یہ ہم سب کا فائدہ ہے، ہمارے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے اسکول آتے جاتے ہیں، باقی گاڑیاں بھی گزرتی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں یہ پیچھے اسٹوڈنٹ کھڑے ہیں، یہ سب یہی رستہ ہی ہے۔ کم از کم ایک بندہ ہو جو کسی کو بتائے، روک لے کہ جی یہاں پہ فاٹک نہیں ہے، گاڑی آ رہی ہے، ابھی گاڑی کا ٹائم ہوا آنے والا، ہمیں خود ڈر رہا ہے کسی وقت بھی گاڑی آ سکتی ہے۔ یہ منڈی شاہ جمنا ریلوے پوائنٹ ہے اور یہاں پہ فاٹک نہیں ہے، تقریباً آئے تھے نہیں ادھر، کوئی نہ کوئی حادثہ ہوتا ہے۔ میں اپیل کرتا ہوں میرے جو ساتھی کھڑے ہیں یہاں، ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں، بلکہ اس چیز کا یہ ثبوت ہے جو یہ کھڑے ہیں اسٹوڈنٹ، کافی مین چاہ رہا ہے یہ منڈی شاہ جمنا اور سرگودا روڈ کو ٹچ کرتی ہے، مین یہ روڈ ہے اور یہ ریلوے فاٹک ہے، اس کے اوپر جو آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی فاٹک نہیں ہے، کوئی اس کے اوپر کوئی انہوں نے آدمی نہیں دیا ہوا۔ تقریباً کافی ہفتہ اور دو ہفتے کے درمیان ایک دو حادثات یہاں ہو جاتے ہیں، تو ہماری اپنا اپیل ہے ریلوے وزیر سے، شیخ رشید صاحب سے، یا ہمارے اپنے خود یہاں کے بھی وزیر ہیں، تو ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں یہاں ایک فاٹک دے دیں، بہت مہربانی ہوگی۔ سارے بچے اتنا بڑے تنگ ہونے نہ، پڑھائی والے رکشے لگ دیں، بڑے اسی بہت مجبور ہیں، علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ فوری طور پر منڈی شاہ جمنا ریلوے کراسنگ پر فاٹک لگایا جائے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد عابد، شاہ جمنا ایکسپریس جنگ۔